अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सादिया मोहम्मद, कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट आपके साथ आज हमारे गपशप के प्रोग्राम के नए एपिसोड के साथ। और मेरे साथ हैं मैं डॉक्टर समन खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो बहुत-बहुत शुक्रिया कि आपने हमें दोबारा से हमें जॉइन किया आज हमारे इस एपिसोड के लिए। तो सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप सब ने, हमारे व्यूअर्स ने, हमारे नाज़रीन ने बहुत सारी हमें फीडबैक दी और हमें बहुत सारी सब गाइडेंस दी कि हम आगे से कैसे प्रोग्राम को अपने मज़ीद बेहतर कर सकते हैं। तो हम ज़रूर इंशाल्लाह आपकी कमेंट्स पर गौर कर रहे हैं और हमारी कोशिश होगी कि हम अपना ये प्रोग्राम मज़ीद बेहतर से बेहतर हम बना सकें। तो आज के हम इस किस्त में हम बात करेंगे 2 ड्रामों के बारे में। तो एक है हमसफ़र और एक यकीन का सफ़र। और दोनों ही बहुत बेहतरीन ड्रामे रहे हैं और उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन ने काफ़ी मतलब पसंद किए होंगे। अगर आपने नहीं देखे तो कोई बात नहीं, हम थोड़ा-सा आपको बताते चलेंगे स्टोरी लाइन के बारे में और जिन किरदार के बारे में बात करेंगे उनके बारे में। और बस मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर आपने ये ड्रामे नहीं देखे और आप चाहते हैं कि आपको नहीं पता चले कि आगे क्या होता है, तो आप पहले ड्रामे मुकम्मल करें और फिर आके हमारा रिव्यू देखें। ताकि आपको कोई स्पॉयलर्स ना मिल जाएँ। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम जाएँगे हमसफ़र की तरफ और समन आप इसके बारे में हमें बताएँगी? जी, तो हमारा आज हमने 2 ड्रामे इसलिए चूज़ किए हैं, इसलिए कि हमारा जो मज़मून है, वो है सेल्फ हार्म और सुसाइड के बारे में। तो इन दोनों ड्रामों में ये चीज़ें दिखाई गई हैं और बहुत सारे ड्रामों में दिखाते हैं। सादिया और मैं अक्सर हम लोग बातें करते हैं इन ड्रामों के बारे में, जिस तरह के वो लोग दिखाते हैं। तो मैंने थोड़ा-सा इसके बारे में थोड़ा-सा बैकग्राउंड रिसर्च की थी कि पाकिस्तान में सुसाइड रेट है कितना? तो पाकिस्तान के अंदर 2012 में जो कंसेंसस हुआ था, WHO जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है वो करती है, तो उन्होंने कहा था कि 7.4 पर 100,000 सुसाइड रेट है। और फिर उन्होंने 2016 में दोबारा किया था, उसमें उन्होंने कहा था कि 2.9 पर 100,000। और कहने में आता है कि प्रॉब्ली इन दोनों फिगर्स के दरमियान सही फिगर है, इससे कि बहुत सारी चीज़ जो सुसाइड्स होती हैं वो रिपोर्ट नहीं होती हैं हमारे यहाँ। ऑब्वियसली हमारे यहाँ स्टिग्मा बहुत ज़्यादा है, प्लस मज़हब का जो वो है उसकी वजह से भी बहुत लोग इसको डिक्लेयर नहीं करते हैं। तो रियल असल फिगर्स आर नॉट वेरी क्लियर। और अगर आप कंपेयर करें जैसा कि वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर, तो हम यूके की स्टेटिस्टिक्स हम बता सकते हैं, which is probably around I think 10 per 100,000 in the UK, and it's actually 11 per 100,000 in Scotland जहाँ हम रहते हैं। Just for comparison अगर आप सोचें। तो हम सफ़र के बारे में शुरू करते हैं। बहुत ही सक्सेसफुल ड्रामा था। दोनों ड्रामे एक्चुअली मोमिना दुरैद की प्रोडक्शंस हैं और फरहत इश्तियाक ने लिखे हैं। तो शी इज़ अ वेरी गुड राइटर। दोनों ड्रामे कहानियाँ बहुत अच्छी थी। हम सफ़र के अंदर जो मेन कैरेक्टर्स होते हैं वो है अशर फवाद खान जो प्ले करते हैं, और खिरद माहिरा खान है, और सारा जो है वो नवीन वकार है। तो ये कहानी ये होती है बेसिकली जिसमें खिज़र नहीं अशर अशर और खिरद की शादी हो जाती है अनयूजुअल सर्कमस्टांसेस के अंदर। उसकी वो गरीब रिश्तेदार होती है, और जो अशर की माँ है वो बहुत ही नाखुश होती है इस जोड़ के साथ, इसलिए कि उसकी बहन की जो बेटी होती है वो सारा होती है। उसकी बचपन से उसकी ये होती है कि इन दोनों की हम शादी करेंगे। बचपन से इन्होंने दोनों बहनों ने अरेंज किया हुआ होता है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। तो ये बहुत ही क्या कहते हैं, उसके लिए सारा के लिए बहुत ही पेनफुल होता है, इसलिए कि उसने शुरू से बचपन से यही सोचा हुआ होता है कि वो अशर से शादी करेगी। और ये दिखाया है कि उसको और उसको पसंद भी बहुत करती है, उसे पसंद बहुत करती है, बहुत शदीद तरह से उसको पसंद करती है। लेकिन वो जो होता है अशर, वो उस तरह नहीं उसको देखता, उस नज़र से। हाँ, नहीं, वो उसको एज़ अ दोस्त और एज़ अ कज़न ज़्यादा वो करता है। उसने कभी सोचा नहीं होता है ना शादी के बारे में या उसके बारे में।
لیکن سارہ کے ذہن میں شروع سے ہوتا ہے کہ ہاں نہیں مجھے اس سے بھی شادی کرنی ہے, مجھے بہت محبت کرتی ہے. تو جب اس کو یہ ہوتا ہے کہ پتہ چلتا ہے کہ اس کی پلاننگ کیا ہے نا اس کے خالو کی, تو بہت اثر لیتی ہے, اور وہ دکھائے کہ وہ بڑی ایموشنلی ایک دم سے افیکٹ ہو جاتی ہے. اس سے پہلے یہ دکھائے کہ وہ بڑی سیٹل لائف گزار رہی ہے, وہ کام بھی کر رہی ہے, وہ سوشلائزنگ بھی کر رہی ہے, ان کے فرینڈز بھی ہیں, اس کی لائف بالکل صحیح جا رہی ہوتی ہے. لیکن اس خبر کے بعد وہ پھر اس کے اوپر افیکٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اچھا سمجھ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, کیونکہ یہ ڈرامہ تھوڑا پرانا ہے, اس لیے کافی عرصہ ہو گیا جب سے میں نے یہ دیکھا ہے. تو یہ اس وقت کی بات ہے جب اس کی شادی بھی ہو رہی ہوتی ہے اشر کی خیرت کے ساتھ, اس سے پہلے کا واقعہ ہے یہ؟ ہاں یہ اس سے پہلے کیا ہے, اس لیے کہ اس کو بس اچھا یہ پتا ہوتا ہے کہ یہ پلان ہو رہا ہے, وہ بتا دیتی ہے نا اوکے کہ بصیرت حسین نے یہ پلان کیا ہے کہ اس کی شادی وہ اپنی بہن کی بیٹی سے کر لے. اوکے, تو اس مطلب کے کہ ذہن میں شادی یہ سے چلنا پہلے. شروع ہو جاتی ہے بات. ہاں نہیں, میں یہی یاد کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ اس کی شادی سے پہلے کا یہ واقعہ ہے, اس کا مطلب ٹھیک ہے. اور پھر یہ دکھایا ہے کہ وہ اگین شی از ویری امپلسیو, وازنٹ سم تھنگ کہ وہ سوچ رہی تھی, اس کے ایگزام وہ اپنے پھل کاٹ رہی تھی, ایک دم سے اس کو چاقو نظر آتا ہے اینڈ شی اپنے ہاتھ پہ رکھتی ہے, شی کٹس ہرسیلف. obviously ہمیں پتا ہے کہ سیلف ہارم از ویری کامن, پاکستان میں بھی کافی کامن ہو گیا ہے کہ these are harming yourself without the intention of killing yourself. although obviously accidentally تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو خطرہ ہو اور لوگ مر بھی جاتے ہیں اس طرح, لیکن انٹینشن ان کا یہ نہیں ہوتا. انٹینشن ان کا ہوتا ہے کہ سیلف ہارم کرنے کے لیے, اور سیلف ہارم جو ہوتا ہے وہ مختلف ریزنس کی وجہ سے ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں کو ایکچولی ایک وہ ملتا ہے, آؤٹ لیٹ ملتا ہے نا, اپنے ایموشنز جو ان کے ایک دم سے بڑھے ہوئے ہوتے ہیں, ان کو نکلنے کا ایک راستہ ملتا ہے, ریلیز, وہ مطلب ریلیز. ہاں, اور پھر وہ جو درد جو ان کو ہوتا ہے وہ ان کو ایکچولی ان کے جو اس وقت ایموشنز ہوتے ہیں نا, ان کو وہ کام ڈاؤن کر دیتا ہے ایک طریقے اچھا سے. کچھ لوگ کہتے ہیں سمن, جیسے ہمارے جو مریض بھی ہوتے ہیں وہ ہمیں کافی مرتبہ یہ بات بتاتے ہیں کہ کچھ لوگوں کی کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ بالکل ان کی ایک اندر ایک عجیب سی کیفیت ہوتی ہے, جیسے کہ وہ کچھ چیز کو محسوس نہیں کر سکتے, ایک نمنس ہوتی ہے. کئی دفعہ مطلب ذکر کیا ہوگا مریضوں نے نا, تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب وہ کاٹتے ہیں تو ان کو کچھ نہ کچھ محسوس ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں وہ جو کاٹنا ہوتا ہے نا, اس سے جو ہم محسوس کرتے ہیں, وہ اس نمنس سے جو ہے, جو نم ہونے کی جو ایک حال ہوتا ہے, کہ اس سے بہتر ہے. تو یہ بھی اکثر وہ جو ان کے جو فیلنگز ہوتے ہیں وہ ایک دم سے کچھ فیل کرتے ہیں, اس سے پہلے ان کو ایسا لگتا ہے وہ کچھ محسوس ہی نہیں کر پاتے, نہ وہ خوش ہوتے ہیں نہ افسردہ ہوتے ہیں, ان کو کوئی وہ نہیں ہوتا کہ کیا ان کے ایموشنز ہیں. تو ایک کچھ لوگ وہ اس طرح بھی کرتے ہیں تاکہ وہ کچھ محسوس کر سکیں. تو بیسک بہت سارے مختلف ریزنز ہوتے ہیں, اور پاکستان کے اندر بھی میں نے دیکھا, اس میں میں نے کلینک آل خان میں نے کلینک شیڈو کی ہے, اور وہاں پہ بھی میں نے دیکھا تھا کہ سیلف ہارم کافی کامن ہو گیا ہے. اچھا ایک اور وجہ بھی اکثر بتائی جاتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں مطلب بہت زیادہ ہم اپنے آپ کو بہت کیا کہتے ہیں گلٹی فیل کر رہے ہوتے ہیں کسی وجہ سے نا, تو ان کو ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو کسی طرح کوئی کیا کہتے ہیں اس کو, کوئی اپنے آپ کو کوئی انجام دینا چاہیے. مطلب کہ یہ کیفیت ہوتی ہے کہ نا ہمیں we should punish ourselves, I deserve to be punished, ہے نا. تو کوئی کچھ مرتبہ اس طرح اس لیے بھی لوگ کرتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپنے آپ کو وہ مطلب کہ یہ تکلیف دیں, اس وجہ سے بھی, ہے نا. یہ بھی میرے ذہن میں آ رہی تھی ابھی بات. ہاں نہیں, وہ that could be part of depression as well نا. ڈپریشن میں ایک سمٹم یہ بھی ہے کہ آپ اب گلٹی فیل کریں, آپ شرم محسوس کریں کہ آپ نے کوئی غلط کام کیا ہے, اور unfortunately a lot of times that does then lead to completed suicides نا. ہاں جی صحیح بات. تو جب ڈپریشن ہوتا ہے obviously اس کے بہت سارے سمٹمز ہوتے ہیں, اس کے اندر ہمیں پتہ ہے کہ آپ کو مسلسل ایک کیفیت ہوتی ہے جس میں آپ افسردہ محسوس کرتے ہیں. کوئی بھی چیز آپ کے جو نارملی آپ انجوائے کریں نا, جیسے ٹی وی دیکھنا یا باہر جانا دوستوں کے ساتھ یا سوشلائز کرنا, وہ سب آپ انجوائے نہیں کر رہے ہوتے ہیں.
صحیح. کوئی بھی آپ کو ایسے کوئی چیز ایسی نہیں فیل ہو رہی تھی کہ آپ کو اچھا لگے نا, سب آپ کو برا لگ رہا ہوتا ہے. اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کا کھانا افیکٹ ہوتا ہے کہ آپ کو بھوک نہ لگے, کھانا پینا بند ہو جاتا ہے, ویٹ بہت دفعہ اس وجہ سے پھر ویٹ لاس بھی ہوتا ہے. اور یہ سب سمجھیں بیسکلی 2 ہفتے سے زیادہ اگر کیری آن کریں تو پھر ہم کہتے ہیں ہاں نہیں اس شخص کو نا ڈپریسو ایپیسوڈ ہو رہا ہے. اس لیے کہ ہر انسان کو کبھی کبھار زندگی میں آپ کے جو فیلنگز ہوتے ہیں وہ کبھی آپ بہتر فیل کرتے ہیں, کبھی آپ ڈپریس بھی فیل کرتے ہیں. یہ تو ایک نارمل وہ ہوتا ہے سائیکل. لیکن جب وہ جو آپ کا افسردہ جو پیریڈ ہے اگر وہ زیادہ رہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اس کو ڈپریشن ہے. اچھا, ایک بات میرے اور ذہن میں آ رہی تھی سمن, جب آپ بات کر رہی تھی کہ یہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے لوگوں میں کافی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ وہ آ کے یہ نہیں کہتے, جو مریض ہے وہ آ کے یہ نہیں کہتا کہ جی میں اداس ہوں یا I'm feeling depressed. وہی ہوتا ہے کہ ہائی میری ادھر مجھے بہت تھکاوٹ بہت ہو رہی ہے, مجھے درد بہت ہو رہی ہے, مجھے یہ مطلب یہ سر درد ہو رہا ہے, وہ جا ہی نہیں رہا. کافی ان کے جو فزیکل سمٹمز ہوتے ہیں نا, تو یہ بھی ایک یہ اس کا علامات ہوتی ہے اس کی ڈپریشن کی بھی نا, اور اسپیشلی کچھ کلچرز میں زیادہ ہوتی ہے اس طرح. ہاں نہیں جیسے تو ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ ہمارے کلچر میں یہ زیادہ ہوتا ہے کہ لوگ یہ زیادہ کیا کہتے ہیں ایکسپریس کرتے ہیں کہ ہمارے جسم میں درد ہے, جیسا کہ نان اسپیسیفک درد یوزلی نا, کہ اور تھکن جس طرح زیادہ تم کہہ رہی ہو, اور پھر نیند پوری نہیں ہونا, بالکل, اور کنسنٹریشن نہیں رہنا, اور بہت منفی سوچ, مطلب بہت زیادہ منفی سوچ میں مبتلا ہونا. ٹھیک ہے نا. اور پھر اسی کیفیت کے اندر آپ کو پھر یہ بھی پھر وہی بات ہے نا کہ فیلنگ گلٹی, کہ ہر چیز کے لیے آپ کو ایسا لگے کہ آپ ذمہ دار ہیں, چاہے وہ چیز آپ کے بس میں ہو یا نہ ہو, لیکن آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ آپ کی وجہ سے ہے. یا پھر یہ سمجھنا کہ آپ یو ناٹ گڈ انف نا, کہ میں ہوں ہی برا, میں کوئی اچھی چیز کر ہی نہیں سکتا, آئی ایم ناٹ ویلیبل, میں ورتھ لیس ہے نا میری لائف, احساس کمتری. احساس کمتری. اور پھر وہ پھر لیڈ کرتا ہے فار فیلنگ آف ہوپ لیسنس نا, کہ اس کو کس طرح کہیں گے سمجھے, امید کھو دینا ہر چیز. بالکل بالکل. اور یہ کہ ہم ہیلپ لیس, اسی میں ہیلپ لیس بھی آ جاتا ہے کہ آپ کی کوئی آپ کی جو مشکلیں ہیں وہ, یا آپ کی جو کیفیت ہے کہ وہ کسی طرح بھی آپ بہتر نہیں کر سکتے نا, کہ مطلب سوچنا کہ میرے کچھ بھی مجھے بہتر نہیں کرے گا. صحیح. ہاں نہیں, تو وہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ کبھی کبھار وہ شخص خود نہیں ریکگنائز کرتا, لیکن اس کے اراؤنڈ جو لوگ ہیں وہ اس کو فیل کر سکتے ہیں کہ یہ شخص کے اندر ایک بدلاؤ آیا ہے. اور وہ پھر ان لوگوں کی ایک طریقے سے رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ آپ یہ جب اگر نوٹس کریں then you do try and seek help, مدد کے لیے آپ کریں. اس لیے کہ شروع میں سادہ تم نے بھی یہ نوٹس کیا ہوگا کہ ہمارے یہاں لوگ یہ کہتے ہیں کہ تم نماز زیادہ پڑھو یا تم قرآن پڑھو. obviously یہ بھی ایک ہے طریقہ کہ آپ کو مدد کرے, لیکن بہت سارے لوگوں کا اس وقت وہ کانسنٹریشن ہی نہیں ہوتا کہ وہ اس کے اوپر کانسنٹریٹ کر پائیں. تو ہمارے یہاں سب سے پہلے تو لوگ اس بات کے اوپر زور دیتے ہیں کہ آپ کا شاید ایمان کمزور ہے, اور لوگ پھر یہ چیز اس کو نا وہ بھی کر لیتے ہیں, پکڑ بھی لیتے ہیں نا, کہ جو لوگ ڈپریسڈ ہوتے ہیں کہ ہمارا ایمان کمزور ہے. بالکل, اور مزید ان کی پھر ان کو ڈپریشن. اس کیفیت کے اندر اور وہ کر دیتا ہے. صحیح. تو یہ ہمارے لیے بڑا ضروری ہے کہ صرف کہ اس چیز کو ریکگنائز کرنا کہ ایون جب ہم اس کیفیت میں ہوتے ہیں تو ہمارے کو کانسنٹریشن نہیں ہوتی, وہ ایک موٹیویشن نہیں ہوتا کہ ہم ان چیزوں کے اندر اپنے آپ کو وہ کریں. مطلب کہ یہ اور یہ کہ جو نماز اور قرآن اور یہ سب چیزیں, یہ تو ہمیں جتنی حد تک ہم کر سکتے ہیں اسپیشلی اس حالت میں ہمیں کرنی چاہیے, لیکن یہ اس چیز کا علاج نہیں ہے. ہم کہیں گے نا کہ بالکل جو مکمل علاج ہے, اور یہ تو ہمارے حضور پاک نے بھی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے بھی ہمیں بتایا تھا کہ اگر کوئی آپ کو کوئی بیماری ہے تو اس کا علاج آپ طلب کرو, ٹھیک ہے نا. تو اس کے لیے ان بیماریوں کے لیے علاج ہیں, اور یہ کہ لوگ اکثر ہمارے معاشرے میں ان کو جھجک محسوس ہوتی ہے نا ان چیزوں میں, ان بیماریوں کو تسلیم کرنے میں اور آگے علاج مطلب طلب کرنے میں. تو یہ بھی ایک مطلب کہ مشکلات یہ پیدا کرتا ہے. اچھا سمن, ہم ڈرامے کی طرف دوبارہ آئیں اگر, تو اچھا آپ پھر آپ کیا سمجھتے ہو کہ سارا جو تھی اس کو جب اس نے یہ سیلف ہارم جب اس نے کیا تو اس وقت وہ ڈپریس تھی؟ اب پہلی دفعہ جب اس سے کیا تھا تو وہ ڈپریس نہیں تھی, اس کو بس یہ تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے نا,
اور اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا میں کس طرح اس کو روک سکوں. وہ چاہتی تھی رک جائے. تو جس دن اس کا نکاح ہونا تھا نا ایکچولی اس دن یہ کرتی ہے اپنے آپ کو نا سیلف ہارم کرتی ہے. اینڈ دین جو obviously she ends up in hospital. وہ اشر ہی اس کو لے کے آتا ہے ہاسپٹل میں پکڑ کے نا. اوکے. اور وہ بیچاری جب ہاسپٹل میں ہی ہوتی ہے پھر وہ واپس جاتا ہے پھر اس کا نکاح بھی اسی دن ہو ہی جاتا ہے. اچھا مجھے یاد نہیں آ رہا تھا کہ کافی عرصہ ہو گیا دیکھتے ہوئے. مجھے بھی یاد نہیں تھا آج میں دیکھ رہی تھی نا تھوڑا سا. اوکے. اچھا مطلب کہ شادی سے پہلے بھی اس نے یہ اس طرح کا اس نے قدم اٹھایا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے وہ شادی سے پہلے کرتی ہے. پھر obviously کہانی آگے بڑھتی ہے جس کے اندر پھر وہ دونوں کی علیحدگی بھی ہو جاتی ہے خرد اور اشر کی مس انڈرسٹینڈنگس کی وجہ سے. لیکن اس دوران 4 سال گزر جاتے ہیں. لیکن obviously اشر تو کبھی سارا کے لیے اس کے یہ جذبات کبھی نہیں تھے تو وہ کبھی وہ ایکسیپٹ نہیں کر پاتا نا ٹو موو آن اینڈ دین ری میری. تو وہ بھی ایک چیز اس کو نا سارا کو کے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ ابھی اتنے سال ہو گئے ہیں وہ بھی نہیں ہے اس کی زندگی میں اور پھر بھی وہ میری طرف نہیں آ رہا. اس کی مطلب زندگی اس میں زندگی دوبارہ آ جاتی ہے. جب تک مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب وہ علیحدگی ہو جاتی ہے پھر یہ دیکھتی ہے جیسے آپ نے کہا کہ ابھی میرے لیے امید کی کرن جاگ اٹھتی ہے اس کے لیے نا پھر دوبارہ وہ پہلے جیسی ہو جاتی ہے. لیکن as those years go on وہ دکھاتے ہیں 4 سال گزر جاتے ہیں نا and then she questions her mom, she questions her خالہ کہ ابھی تک وہ کیوں نہیں ہے نا. اوکے. تو اور پھر وہ اسی خیرت واپس آ جاتی ہے اور پھر اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ اشر میری زندگی میں کبھی نہیں آ سکتا. پھر وہ زیادہ withdrawn ہو جاتی ہے. یہ دکھائے کہ this is over some time نا ایک دم سے نہیں یہ سوچتی ہے. تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ yes then she became depressed, she became withdrawn. زندگی کی طرف بالکل ختم ہو جاتا ہے. وہ اپنے گھر میں رہتی ہے نارملی شی از ورکنگ سوشلائزنگ وہ سب اس کی ایکٹیویٹیز ختم ہو جاتی ہیں. اور اپنے مطلب کہ بہت خیال رکھتی ہے اپنی مطلب کہ کپڑوں کا اور اپنی سب مطلب کہ اپنی میک اپ سب بالوں وغیرہ کا اس کا بھی تھوڑا مطلب ڈسٹربنس ہو سکتی ہے. سیلف کیئر ایگزیکٹلی افیکٹ ہوتی ہے. وہ اپنے آپ کو نہیں توجہ نہیں دیتی اپنے آپ کو نا. اور پھر آخر میں وہ پھر وہ پھر she completes suicide اپنے آپ کو کاٹ کے and then she dies in the end which is obviously very tragic. اور ڈرامے نے پھر اس کو کیسے ہینڈل کیا جب یہ اس طرح یہ مطلب کہ اس کی تو دکھایا نا کہ اس کی یہ کمپلیٹ کر لیتی ہے سوئسائڈ. تو اس کے بارے میں کچھ جو باقی کردار ہوتے ہیں وہ کچھ اس کے بارے میں مطلب سوچتے ہیں یا سارا کی جو ماں ہوتی ہے وہ تو بہت ہی افسردہ ہوتی ہے. اس کو پتا ہوتا ہے کہ this is what it's going in that direction. ایک طریقے سے نا وہ کوشش بھی کرتی ہے سارا کو پہلے بھی دکھایا ہے کہ وہ کہہ رہی تم یہ کر لو تم وہ کر لو اس کو چھوڑ دو اس کا خیال چھوڑ دو لیکن وہ یہ مانتی نہیں ہے. اور پھر جب یہ کر لیتی ہے تو پھر وہ اپنی بہن کو فون کرتی ہے کہ دیکھو تم نے میری بیٹی کی زندگی خراب کر دی. اسے وہ اس کو آس دلاتی رہتی ہے نا ہر وقت. ہاں بالکل. اچھا اور کسی وقت اس نے مطلب کسی سے مدد نہیں مانگی ہوتی یا کسی کے اس نے مطلب کوشش نہیں کی ہوتی کہ میں اپنے لیے تھوڑا مطلب اپنے حالات کو یا اپنے آپ کو سمجھوں میں کچھ اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی کوشش کروں نا اس طرح کچھ نہیں دکھاتے کہ وہ اسی میں کہتے ہیں جیسے اسپائرل ہوتا ہے اسی میں مطلب نیچے اسی میں وہ بند ہو جاتی ہے نا. وہ دکھایا ایک دوست ہے جو خضر ہے جو اس کو کوشش کر رہا ہے اس کو زندگی کی طرف واپس لے کے آئے لیکن شی از ناٹ شی از ویری ایٹ دس پوائنٹ شی از ڈپریسڈ. وہ نہیں وہ کوئی انٹرسٹ نہیں لیتی ہے. صحیح. اوکے. تو یہ اس کے اندر بیسک اس میں 2 ایسپیکٹس دکھائیں کہ obviously there's self harm but then there's also completed suicide. اور ہمیں پتہ ہے کہ جو لوگ self harm کرتے ہیں they're actually ان کا ایک انکریز رسک ہوتا ہے کہ وہ eventually they will complete suicide. A small percentage will go and complete suicide. اس کے میرا خیال سمن جو اسٹیٹسٹکس ہے نا شاید آپ نے دیکھے ہوں لیکن جہاں تک مجھے یاد ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے نوجوانوں میں اگر آپ نے ایک سیلف ہارم کیا ہو تو 1 سال کے اندر آپ کا زیادہ آپ کا امکان ہوتا ہے کہ ایک اگر 3 لوگوں میں سے ایک جو ہے جس نے سیلف ہارم کیا ہو وہ 1 سال کے اندر دوبارہ کرے گا. ٹھیک ہے نا. اور میرے خیال 3% شاید لوگ ان میں سے لوگ ہوں گے جو 15 سال کے عرصے کے اندر وہ سوئسائڈ کریں گے پھر. So it's definitely a risk factor even on its own.
آگے مطلب مزید سیلف ہارم کے لیے اور سوسائڈ کے لیے بھی. اور ایکچولی اگر کوئی بھی اس طرح کر رہا ہو یا کسی کے پاس یہ ذہن میں یہ خیال آئے تو ان کو ہم ضروری نہیں ہے کہ ان کے پاس مینٹل النس ہو, ٹھیک ہے نا, کہ یہ ہو سکتا ہے ہو ڈپریشن ہو یا کچھ اور ہو, انگزائٹی ہو, لیکن ضروری نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے ان کا بس ایک کوپنگ میکنزم ہو, ٹھیک ہے نا, کہ وہ مشکلات کا سامنا کیسے کرتے ہیں. لیکن پھر بھی یہ ان کے لیے اچھا نہیں ہے, کیونکہ اس میں بھی رسک تو ہوتے ہیں کہ خدا نخواستہ وہ اپنے آپ کو زیادہ چوٹ دے دیں, تو زیادہ مطلب ان کا خون زیادہ بہہ جائے, یا اور ان کے جو نروز یا آپ ٹینڈن یا مسلز وغیرہ کو ڈیمیج کر سکتے ہیں. تو یہ اور لمبے عرصے کے لیے تو یہ مطلب آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اگر اب یہ آپ کی کوپنگ اسٹریٹجی رہے گی نا. تو ضروری ہوتا ہے کہ اگر کسی کو یہ خیال آ رہے ہوں یا ان کو جاننے والے کو آ رہے ہوں تو ضرور وہ مطلب اس کے لیے مدد تلاش کریں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان کے پاس مینٹل النس ہو سکتی ہے, لیکن ضروری نہیں ہے, یہ آگے جا کے ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں نہیں, بیسکلی ایک طریقے سے جیسا ساجد کہہ رہی ہوں کہ اٹ شوز کہ ان کا جو طریقہ ڈیل کرنے کا پرابلمس وہ ہیلدی نہیں ہے. ہاں صحیح ہے. تو بیسکلی دے نیڈ ٹو لرن, سیکھنا چاہیے کہ کس طرح وہ اپنے ایموشنس کو ریلیز کر سکیں, کس طرح وہ اپنے فرسٹریشنس کو مینیج کر سکیں ان اے پازیٹیو وے رادر دین نیگیٹو, جو ان کو چوٹ یا ان کو کوئی تکلیف دے. صحیح بات, ٹھیک ہے, اوکے, چلیں شکریہ موونگ آن. ٹھیک ہے. اچھا, یہ ہم چلتے ہیں پھر ڈرامہ یقین کا سفر, جو میں پچھلے 1-2 سال میں ہم نے دیکھا ہے شاید. تو یہ بھی بڑا زبردست ڈرامہ تھا. تو اس میں بس مختصر انداز میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اچھا, جس کردار کے بارے ہم بات کریں گے وہ ہے ڈاکٹر زوبیہ, یہ جو ادھر سامنے کھڑی ہیں, جن کو سجل علی نے جنہوں نے اس کی اداکاری کی ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو زوبیہ ہوتی ہے اس وقت یہ ڈاکٹر ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن ان کی جو شروع سے کہانی دکھائی جاتی ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ان کے جو ابو ہوتے ہیں بہت ظالم مزاج کے ہوتے ہیں, اور ان کی امی کو بہت تنگ کرتے ہیں, اور اس نے شروع سے ہی دیکھا ہوتا ہے کہ وہ بہت سخت اور بہت ظالم ہوتے ہیں, اور ان کی امی کو مارتے ہیں, اور اسی کی وجہ سے وہ فوت ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ان کی امی ان کی زندگی سے چلی جاتی ہیں, اور ان کے جو اپنے گھر میں ابو کے ساتھ رہ رہی ہوتی ہیں اور بھائی کے ساتھ. پھر ہوتا ہے کہ یہ کسی لڑکے میں انوالو ہو جاتی ہے نا, تو اس کو وہ اس کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور یہ سب کا پتہ چل جاتا ہے گھر والوں کو, اور اس کی وجہ سے بہت بدنامی ہوتی ہے اس کی بھی اور گھر والوں کی بھی. لیکن پھر میرے خیال اس کے ابو جو ہیں وہ اس کو معاف کر دیتے ہیں, اور یہ پھر اس کو میڈیکل اسکول میں داخلہ ہو جاتا ہے, یہ میڈیکل اسکول شروع کر دیتی ہیں. اس کے ابو کے بھی پھر بعد میں مطلب وہ فوت ہو جاتے ہیں, اور پھر اس کی جو بابی ہوتی ہیں کافی ظلم کرتی ہیں اس کے ساتھ, اور بالآخر یہ پھر مطلب کہ ادھر سے گھر سے نکال دی جاتی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو پھر اس وقت یہ کیا کرتی ہیں, پھر اس کا میرے خیال شاید یونیورسٹی اس کا ختم ہو چکا ہوتا ہے ابھی, تو اپنی خالہ کے گھر جاتی ہیں. خالہ کے گھر ادھر بھی اس کو مشکل پیش آتی ہے, کیونکہ اس کی جو کزن کی جو بیوی ہوتی ہے وہ اس کو برداشت نہیں کرتی. پھر یہ جاتی ہے اپنی ایک جاب مطلب ڈھونڈتی ہے نا, تو وہ بڑی پیاری سی جگہ دکھائی جاتی ہے, مجھے یاد نہیں آ رہا کہاں پر ہے اب, لیکن ادھر ایک ہوتے ہیں ڈاکٹر اسفند یار, جو کہ عبدالحد رضا میر نے ان کی ایکٹنگ اس رول کو مطلب انہوں نے کیا ہوتا ہے. تو وہ انہوں نے امریکہ سے پڑھ کے آئے ہوتے ہیں, اور انہوں نے ایک ہاسپٹل کھولا ہوتا ہے نا, تو وہ اس کا انٹرویو کرتے ہیں. بڑے ان کو بھی دکھایا جاتا ہے کہ ان کی بھی ایک علیحدہ اسٹوری ہے جو میں نہیں ادھر بیان کرتی, لیکن ان کی بھی ایک اسٹوری پوری دکھائی جاتی ہے, لیکن وہ بھی اس وقت کافی سخت مزاج کے ہوتے ہیں. تو دکھایا جاتا ہے کہ یہ مطلب اس مقام پر بھی آ کے جب یہ ڈاکٹر بن جاتی ہے تو کافی اس کو مطلب مشکل اس کو پیش آتی ہیں, کیونکہ وہ اس کے ساتھ سختی کرتا ہے, اور کچھ اس کا بھی ہوتا ہے کہ اس کا تجربہ نہیں اتنا ہوتا. بہرحال آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے, ان دونوں کی انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہیں, اور وہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں, اور یہ جو ڈاکٹر اسفند یار ہے وہ اس کو بلکہ پرپوز بھی کرتے ہیں. اور اس وقت جو سمجھنے میں آتی ہے بات وہ یہ کہ جو زوبیہ ہوتی ہے اس نے بہت مشکل زندگی گزاری ہوتی ہے, شروع سے لے کر نا بہت مشکلات کا سامنا کیا ہوتا ہے, اور دکھاتے ہیں کہ کافی مضبوط یہ کردار رہی ہے نا. اس نے بہت اس نے حالات کا مقابلہ کیا, اور کافی یہ مضبوط رہی ہوتی ہے نا, اور اب اس وقت اس کی زندگی کچھ سنبھل رہی ہوتی ہے.
لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کی سوری میں انٹرپٹ کروں گی، اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے نا جب وہ اس کی ماں کی جب ڈیتھ ہو جاتی ہے، صرف باپ ہوتا ہے اور سخت ہوتا ہے، تو بہت ہی الون، بہت ہی اکیلا محسوس کرتی ہے، اور اس کے ساتھ ایک یہ غلطی ہوتی ہے کہ ایک لڑکا اس کو توجہ دینے لگتا ہے، تو وہ وہی اس سے اٹریکٹ ہوتی ہے. ظاہر ہے اس سے کہ وہ بالکل دکھائے کہ جب کوئی شخص بہت ہی لونلی ہو، گھر والے آپ سے سختی کریں، تو پھر آپ باہر یعنی کہ ڈھونڈتے ہیں دوستی یا محبت. بالکل بالکل، بہت اچھی پھر بات کی آپ نے. ہاں اس کے ساتھ پھر یہ ہوتا ہے وہ لڑکا غلط ہوتا ہے، وہ اس کو ہوں، ٹریپ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن یہ بھاگ جاتی ہے، اور وہ پھر اس وقت وہ دکھائے وہ فلیٹ سے جب بھاگ رہی ہے تو وہ اسفندیار سے ٹکراتی ہے. ہاں صحیح بات. ہاں صحیح تو بات. پھر سوری وہ ہاں یہ جو اس کا جو انسیڈنٹ ہے وہ اس کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے نا جب وہ نہیں، اس میں ہاں اس میں آپ نے بالکل صحیح بات کی سمن. اور یہ ہوتا ہے کہ پھر اس کا جو بھائی ہوتا ہے، اب اس کو اپنی بہن یاد آ رہی ہوتی ہے، اور وہ سوچتا ہے کہ میں جاؤں گا، میں اس سے معافی مانگوں گا. تو وہ آ جاتا ہے اس کے ہاسپٹل جہاں پر یہ اور ڈاکٹر اسفندیار کام کر رہے ہوتے ہیں نا. تو یہ جب دیکھتی ہے تو حیران پریشان ہو جاتی ہے کہ میرا بھائی آ گیا اور اس نے سب مطلب راز کھول دے گا. اس کو یہ فکر ہوتی ہے کیونکہ اس نے ایکچولی بتایا نہیں ہوتا ڈاکٹر اسفندیار کو کہ میری کہ اپنے ماں باپ اپنے فیملی کے بارے بتایا نہیں ہوتا. تو اور یہ بھی نہیں بتایا ہوتا کہ اس کا کوئی ہے مطلب نا ابھی زندہ، جیسے اس کے بھائی ابھی زندہ ہے. اور اس کو یہ فکر ہوتا ہے، اس کو بھی یاد ہوتا ہے کہ وہ اس نے ٹکر مطلب ان کی ہوئی ہوتی ہے اس وقت پر نا. تو یہ اس کو فکر ہوتی ہے کہ وہ میرے بارے میں کیا سوچے گا، کہ وہ سوچے گا کہ میں اتنی مطلب میں نے جھوٹ بولا، میں گری ہوئی لڑکی ہوں اس طرح نا. تو ایک دم اس کے اوپر مطلب یہ بہت سٹریس میں چلی جاتی ہے، جو ہمیں دیکھنے کو جو ملتا ہے نا کہ بہت سٹریس میں ہوتی ہے. اور یہ بالکل آخری قسط ہوتی ہے مطلب کہ یہ بالکل آخری قسط میں دکھایا جاتا ہے کہ یہ نا کہ یہ اتنی سٹریس میں ہوتی ہے اور اپنے آپ کو نا ایک جگہ لے جاتی ہے جہاں دریا ہو اور ساتھ پل نظر آ رہا ہے آپ کو اس تصویر میں، اور ادھر پہاڑ ہوتا ہے یا چٹان ادھر جا کے نا یہ کھڑی ہو جاتی ہے. تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ اب اس نے اب یہ ارادہ کیا ہوتا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو ختم کر دینا ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن پہلے سے اس کا کوئی ارادہ نہیں ہوتا، یہ صرف اس وقت جب یہ دیکھتی کہ میرا بھائی پہنچ گیا ادھر ہاسپٹل، اور اس کو بس یہ فکر ہوتی ہے کہ اب میرے سارے راز کھل جانے ہیں، میں نے شرمندہ ہو جانا ہے. تو یہ ایسے محسوس کرتی ہے کہ میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی، میں یہ نہیں، وہ اس برداشت کو نہیں یہ کر ہوتا ہے نا سکتی. کیونکہ اس کے نظروں میں پھر وہ گر جائے گی. ہاں بالکل. تو یہ ادھر کھڑی ہوتی ہے، اب یہ دیکھ رہی ہوتی ہے نا کہ ادھر میں نے گرنا ہے. اور پھر میرے خیال ایک اور سلائڈ بھی ہے سمن. ہاں تو بلکہ جو ڈاکٹر جو اسفندیار ہے وہ پہنچ جاتے ہیں ادھر، کیونکہ ان کو پھر اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. لیکن یہ کھڑی ہوتی ہے اور اس کو دیکھ بھی لیتی ہے، اور وہ اسے کہتا ہے کہ نہیں پیچھے جو وہ بھاگ رہا ہوتا ہے پل کے اوپر سے کہ رک جاؤ رک جاؤ، لیکن وہ چھلانگ مار دیتی ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن پھر میرے خیال پھر ڈاکٹر اسفندیار جو ہوتا ہے وہ جاتا ہے اس میں، میرے خیال وہ اس کو پھر بچا لیتا ہے نا پھر پوری طرح. یہ مطلب ڈوبتی نہیں ہے یہ، لیکن اس کو چوٹ لگ جاتی ہے، ہاسپٹل میں آ جاتی ہے. اور یہ اسی ہاسپٹل میں ہوتی ہے جہاں پر یہ دونوں کام کر رہے ہوتے ہیں نا، مطلب ڈاکٹر اسفندیار کا ہاسپٹل ہوتا ہے، یہ ادھر ڈاکٹر ہوتی ہے. تو ادھر بھی یہ دکھایا جاتا ہے کہ یہ اسے مطلب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ذرا غصے میں لگ رہا ہے ڈاکٹر اسفی جو ہے. تو یہ پوچھ رہے ہیں کہ تم نے ایسا کیوں کیا، اور پھر وہ سمجھاتی ہے کہ بس مطلب مجھ میں ہمت نہیں تھی حالات کا سامنا کرنے میں، اور آپ میرے بارے میں کیا سوچیں گے اور یہ سب کچھ. تو پھر وہ مطلب کہتا ہے مجھے سب کچھ پتا ہے اور بس میں تم سے محبت کرتا ہوں، باقی سب مطلب ادھر ہی جو ہوتا ہے یہ معاملہ جو ہوتا ہے ایک طرح سے وہ ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کو پتا چل جاتا ہے ڈاکٹر زوبیا کو کہ نہیں یہ مجھے ابھی بھی مطلب میری قدر کرتا ہے، اور مطلب کہ ان کی آپس میں نہ پھر بعد میں ان کی شادی کا مطلب نظر آ جاتا ہے کہ ان کی شادی ہو جائے گی. تو یہ ہے کہ اس میں پھر ہاں تو پھر ادھر جہاں تک میں سمجھتی ہوں سمن، مجھے تو یہ اچھا جب میں نے یہ سین دیکھی نا، جب میں یہ قسط دیکھی مجھے بہت غصہ آیا. میں نے آپ سے بات بھی کی، یاد ہے ہم اکثر کیونکہ ڈراماز دیکھنے کے بعد ایک دوسرے سے ہم بات چیت کرتے ہیں اور تبصرہ کرتے ہیں، تو مجھے بہت غصہ آ رہا تھا. غصہ کس لیے؟ کیونکہ دکھایا گیا تھا کہ جو ڈاکٹر زوبیا ہے اتنی مضبوط لڑکی دکھائی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، اتنا اس نے حالات کا سامنا کیا، اتنی مشکلوں مطلب زندگی میں آئیں، لیکن یہ مطلب مضبوط رہی. اور کیا کہتے ہیں مطلب کہ بہت اسٹرانگ کیریکٹرز کو دکھایا گیا، ٹھیک ہے نا. اور بالکل این آخری وقت پر وہ یہ سوئسائڈ کا انہوں نے بیچ میں ڈال دیا. تو مجھے بہت بات غصہ آ رہا تھا کہ کیوں اس کو مضبوط کردار کیوں نہیں اس کو رکھا، اور اس نے کیوں نہیں سامنا کیا سب کا نا.
फिर मैंने सोचा कि मतलब असल ज़िंदगी में भी तो ऐसे हो सकता है ना कि इंसान जो पूरी ज़िंदगी में मतलब मुश्किलात देखता आया हो और उनका सामना भी करता आया हो, लेकिन एक वक़्त ऐसा होता है कि किसी वजह से बहुत ज़्यादा उसके ऊपर असर होते हैं, बहुत दबाव आ जाता है उसके ऊपर ना एक चीज़ का, और फिर वो उस हालात में मतलब इस तरह के फैसले करता है जो आम तौर पर वो ना करे, ठीक है ना? जैसे हम कहते हैं इम्पल्सिव, इम्पल्सिव का मतलब कि ज़्यादा सोच समझते नहीं है किसी बात उस इस चीज़ को ना, हम बस इरादा कर लेते हैं हमने ये चीज़ करनी है। तो हमें मुझे ऐसे ही लगता है कि इसने ना इम्पल्सिवली इसने सोचा कि मैंने अपनी बस ज़िंदगी खत्म करनी है, कि मैं हालात का सामना नहीं कर सकती, है ना? लेकिन पहले से कोई ऐसा नहीं होता आपको कोई क्या कहते हैं हलमात नहीं होते कि इसने एक डिप्रेशन है या एंग्जायटी है, मतलब यही दिखाया जाता है कि ये काफ़ी मज़बूत लड़की है। लेकिन हाँ, इसमें ये फ़िक्र है कि इसके जो माज़ी के जो इसके जो राज़ हैं वो खुल जाएँगे। तो इसलिए इसमें ये मैं यही कहूँगी कि ये जो है इसने अटेम्प्टेड सुसाइड की, लेकिन वाज़े तौर पर तो इसको मेंटल इलनेस नहीं थी, लेकिन एक्यूट स्ट्रेस की हालत में इसका ये ब्रेकडाउन हुआ और ये इसने इम्पल्सिवली ये कदम उठाया। तो और हमें ये भी पता है एक बात फिर बाद में भी जब मैं सोच रही थी मेरे ज़हन में आई कि हमें पता है कि जो डॉक्टर्स हैं, उनमें जो सुसाइड का रेट है वो ज़्यादा है बाकी मतलब शोबों की निस्बत। और भी शोबे हैं, लेकिन जो डॉक्टर्स हैं, हमें पता है कि उनके सुसाइड रेट्स उनके मुकाबले में ज़्यादा हैं, और इसलिए फिर ये भी नहीं सोचना चाहिए कि हाँ, ये डॉक्टर थी और क्यों नहीं उसने ऐसा कदम क्यों उठाया? क्योंकि एक्चुअली डॉक्टर्स की ज़िंदगी भी काफ़ी बहुत स्ट्रेसफुल होती है, बहुत उनकी काम की लिहाज से बहुत स्ट्रेसफुल होती है, और दूसरी बात ये कि उनके पास एक्सेस बहुत होता है ना, दवाइयाँ वो ले सकते हैं, उनको पता भी होता है वो कैसे काम करती हैं, कितनी तादाद में उनको चाहिए होती है अपने आप को ख़त्म करने के लिए। तो इन सब वजह से मतलब कि उनका ये रिस्क ज़्यादा होता है। तो फिर मतलब फिर मैंने लेकिन मैंने फिर भी मैंने एक लंबा-चौड़ा, आपको याद है ना, मैंने एक लंबा-चौड़ा मैंने इनको ईमेल भेजा था इस ड्रामे वालों को, प्रोड्यूसर्स को, कि मतलब ये क्या आपने किया कि इसके पूरा आखिरी किस्ती मेरी तो मतलब ये इसको थोड़ी-सी खराब कर दी ना। लेकिन बहरहाल तब तक तो ड्रामा हिट हो चुका था, तो फिर मेरा उन्होंने कोई जवाब भी नहीं दिया। हाँ, लेकिन ये नहीं, लेकिन ये मुझे समझ में मुझे कोई उसमें वो नहीं लगा। मैंने कहा कि सादिया, उस वक्त भी मैंने तुमसे कहा था कि कभी जैसे तुमने कहा कि कभी भी कमजोर लम्हा हुँ, आ हुँ। सकता है, और हुँ, स्पेशली अगर कोई शख्स who's been through so much और हुँ, आखिर में उनको थोड़ा सा लाइट एट द एंड ऑफ द टनल नजर आ रही है और फिर वो उनसे हुँ, छीन जाए, तो हुँ, बेसिकली उनका एक लास्ट होप होता है ना। तो वो हुँ, उसको ये था कि बस मेरा एक आखिरी जो वो था वो भी मुझसे छिन जा रहा है। सही। फिर अच्छा, उसको दूसरी बात सॉरी, नेक्स्ट में जो आखिरी स्लाइड हमारी है, जो हमारे मौज़ू से इसका ताल्लुक नहीं है, लेकिन इस बात पर मुझे काफ़ी मुझे उलझन हो रही थी और गुस्सा आ रहा था, वो ये था कि ये उसी सीन के आगे जाके ये सीन आती है कि वो फिर आपस में जब मतलब माफ़ी वग़ैरह माँग लेते हैं एक-दूसरे से या जो भी है, तो फिर सब कुछ ठीक हो जाता है। तो ये एक-दूसरे को मतलब गले लगा रहे होते हैं बैठे, मतलब ये हॉस्पिटल में बैठे मतलब कि वो मरीज़ होती है, वैसे तो डॉक्टर होती है उस हॉस्पिटल में, इस वक़्त मरीज़ होती है और ये डॉक्टर होता है। और ये मतलब पूरे वार्ड के अंदर एक वार्ड के अंदर होती है ये, और ये उधर ही उनकी बातचीत चल रही होती है और फिर एक-दूसरे को ये गले लगा रहे होते हैं। तो ये मैंने सोचा यार ये भी क्या मतलब कि एक तो है ना कि ठीक है, मज़हबी लिहाज़ से ये कुछ सही नहीं, अभी इनकी शादी नहीं हुई होती, लेकिन ये है कि जो एक चीज़ होती है जो प्रोफ़ेशनलिज़्म होता है, ठीक है ना? जो डॉक्टर्स का प्रोफ़ेशनलिज़्म होता है, जो कि आपकी एक ज़िम्मेदारी होती है कि आप अपने मरीज़ों के सामने एक एक तरह का आप अपना बिहेवियर रखे ना, और स्पेशली उस हॉस्पिटल में जिसमें ये दोनों काम कर रहे हों, और ठीक है ये इस वक़्त मरीज़ थी, लेकिन फिर भी मुझे ये लग रहा था ये अनप्रोफ़ेशनल है, और ये कि मतलब कि या कि इनके जो ये नहीं होना चाहिए था। ये मेरी ये पॉइंट भी मैंने फीडबैक की थी कि ये जो है ये मतलब सही नहीं था या एप्रोप्रिएट नहीं था। हाँ, ये तो हाँ। हमने वैसे ही बीच में डाल दिया। लेकिन हाँ। लेकिन कुछ फीडबैक सादिया हमें ये भी मिला था ना कि अगर कोई ऐसी चीज हो तो हम उसको डील कैसे करें, जो हुँ, लोग उनके अराउंड होते हैं वो कैसे डील करें। सही, बिल्कुल। और हाँ, इसकी तो तरफ मेरे हम फिर मेरे ज़हन में ये होता है, ऑब्वियसली डिपेंड करता है कि क्या प्रॉब्लम है, इसलिए कि मेन चीज़ ये होती है स्पेशली जो वालदेन है ना, और आजकल के जो बच्चे हैं, और ये देयर इज अ जनरेशन गैप हियर
کہ جو آج کل کے بچے جس طرح سے وہ ریئیکٹ کرتے ہیں چیزوں کو, جس طرح وہ سوچتے ہیں, وہ ڈفرینٹ ہے, الگ ہے. ہم جس طرح کہ ہم جب چھوٹے تھے یا ہم ٹین ایجرز تھے, اور اس سے پہلے جو ہمارے والدین تھے, جس طرح کہ ہر ڈفرینسز تو آ جاتی ہیں. ہاں میرے خیال جنریشن گیپ تو ہمیشہ ہی ہوتا ہے, لیکن یہ کہ اب زیادہ ہے نا. اینڈ آج کل اور ہم کیونکہ اچھا کیونکہ اس وقت ہم دونوں تو اسکاٹ لینڈ میں ہے نا, ہم دونوں تو ادھر کی بات کر رہے ہیں کہ ادھر جنریشن کا صرف نہیں ہے, لیکن ہم ایک بالکل مختلف, ہمارے ماں باپ کے لیے ایک بہت مختلف معاشرہ ہے یہ, ٹھیک ہے نا, جن میں ہم لوگوں نے, ہم لوگ پلے بڑے اور آگے جو نسل ہے وہ مطلب بڑھ رہی ہیں نا, تو یہ چیزیں بھی آ جاتی ہیں. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے ڈیجیٹل میڈیا جو ہے, جو اتنی زیادہ پچھلے 10 سالوں میں جس ان کا جو مطلب کہ آواز ہی نہیں ہوا, لیکن جو کہتے ہیں کہ جو ٹیک آف ہوا ہے اس کا ہے نا, اس کی وجہ سے بہت مشکلات, ہاں سوشل میڈیا اس کی وجہ سے, ہاں ہر چیز جو ہے وہ آمنے سامنے ہے, کچھ چھپی ہوئی نہیں ہے نا. ہاں بالکل بالکل. تو ہاں اس کے اس لحاظ سے ہم یہ تھوڑی بات کر سکتے ہیں سمن کے, جیسا کہ ہم نے کہا کہ اگر اس طرح کی جو ہم نے جو چیزیں ہم نے دکھائی ہیں ان ڈراموں کے ذریعے, کہ اگر آپ کو یا آپ کو کوئی جاننے والوں کو یہ چیزیں آپ کو لگے کہ ان میں ہیں, وہ سیلف ہارم کر رہے ہیں, ان کے پاس یہ سوچ ہے یا یہ خیالات ہیں, یا ہو سکتا ہے آپ نے کسی کا بازو ایک دم ہوتا ہے نا کہ ایک دم سے آپ کو کسی کا بازو نظر آ جاتا ہے, آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ وہ انہوں نے کچھ کیا ہوتا ہے نا, اکثر مطلب کہ اچھا آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ, اکثر لوگ جو ایسے کرتے ہیں, اپنے بازوؤں کو بالکل فل سلیو رکھتے ہیں, گرمی میں بھی, گرمیوں کے موسم میں بھی, مطلب ان کو ہوتا ہے کہ کوئی نظر نہ آ جائے نا. تو اگر آپ کو یہ اس حالات میں آپ ہوں, تو پہلے تو مطلب یہ ہونا چاہیے کہ آپ کو خود آپ سمجھے کہ اس کے لیے آپ کے لیے مدد موجود ہے, ٹھیک ہے نا, کہ آپ جو آپ کو کوئی اگر آپ ہو سکے تو اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کریں, اپنے یا اگر آپ فرض کریں اگر نوجوان بچے یا اگر اسکول جا رہے ہیں ہوں تو فی الحال تو ہم لاک ڈاؤن میں ہیں, لیکن اپنے ٹیچر سے مدد لینے سے پہلے آئی تھنک سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ آپ اپنے بچوں کو کنفرنٹ نہ کریں اور ان کو بلیم نہ کریں, اور ایموشنل ریئیکشن جو ہوتا ہے نا, نیگیٹو ریئیکشن نہ شو کریں. اس سے جو بھی ہے جو یہ کر رہا ہے وہ اس لیے نہیں کر رہا کہ obviously sometimes there are elements of manipulation جو ہم نے we've spoken about this before as well, کہ کبھی کبھار وہ اپنی چیز کو منوانے کے لیے کبھی کبھار لوگ اس طرح بہیو کرتے ہیں, لیکن at the end of the day آخر میں they are communicating کہ وہ خوش نہیں ہے, ڈسٹریس ہوتا ہے نا. وہ اس کو سمجھنا چاہیے جو بھی لوگ ہیں, اسپیشلی والدین جو ہیں, جو ینگ اسپیشلی جو ٹین ایجرز اس طرح کا بہیویئر کرتے ہیں, اس کو ہمیں نہیں اندازہ کہ ان کے کیا پریشرز ہیں, ان کے اسکول میں ہو سکتا ہے کچھ ہو رہا ہو, ان کی سوشل لائف میں کچھ ہو رہا ہو, اس طرح کہ وہ ایک سٹیج ہوتا ہے زندگی میں جب ٹین ایجرز اپنے والدین سے اوپن نہیں ہوتے, اکثر نہیں پتا ہوتا ماں باپ کو. زندگی ہوتی ہے, تو اس میں آپ کو بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ ان کو پھر کنفرنٹ نہ کریں, ان کو ڈانٹیں نہ, ان سے غصہ نہ کریں, اس لیے کہ آپ ان کو یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ اپسیٹ ہیں, اور اگر وہ آپ سے بات نہیں کر پا رہے ہیں then you of course then you would seek help. بلکہ ان کو یہ کہنا چاہیے کہ آپ شکر گزار ہیں کہ انہوں نے آپ کو بتایا, ٹھیک ہے نا, کہ انہوں نے ان کو اپنے اعتماد میں لیا اور کہ آپ مطلب کہ, اور ان کو بتانا چاہیے کہ ان سے آپ ابھی بھی محبت کرتے ہیں, آپ ان کی بہتری چاہتے ہیں, تو آپ ان کی مدد لینے میں, مزید مدد لینے میں ان کی آپ مطلب کہ آپ مدد کریں گے, اس کو آسان بنائیں گے اس راستے کو نا. تو ہاں بالکل, لیکن میں یہ بات کہہ رہی ہوں, اگر آپ نے بہت اچھی بات کی سمجھ, لیکن اگر کوئی نوجوان ہو یا کوئی بڑا بھی ہو جو سوچتا ہو کہ میں اپنے جو بہت عزیز ہے میری زندگی میں, جیسے میرے ماں باپ یا میرے شوہر یا میری بیوی یا جو بھی ان کے بہت عزیز رشتے دار ہوں, کہ ان کو میں نہیں بتا سکتا, تو پھر چاہیے کہ کسی کو تو بتائیں, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ سب سے پہلے اگر اپنے ڈاکٹر سے آپ رابطہ کریں تو وہ آپ کو آپ کی اسیسمنٹ تھوڑی سی کر کے وہ آپ کو پھر ڈائریکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کے لیے, کیونکہ ہر مریض کے مختلف ہوں گی نا, جو ان کو چاہیے ہوتی ہے, جو ٹریٹمنٹ کو چاہیے ہوگی وہ ذرا مختلف ہوگی, تو وہ بیسٹ آپ کو گائیڈ کریں گے کہ آپ کو کہاں پر جانا چاہیے اور کب جانا چاہیے. اور کچھ لوگوں کے لیے تو ہوگا کہ ان کو فوری طور پر کسی سائکیٹرسٹ سے ان کو مطلب کہ ان کی اسیسمنٹ کروانی ضروری ہوگی, اور کچھ ہوں گے جو مطلب کہ ضروری نہیں ہوگا کہ فوراً ہو, لیکن ان کو
सेटअप करवाना मतलब पड़ेगा ना, कि किसी थेरेपिस्ट से देखें या जो भी है, डिपेंड्स ऑन द यू नो द सिचुएशन। तो हाँ, तो समन आपने इधर कुछ हाँ, मैंने ये डॉन ने एक लिस्ट बनाई थी, उनका एक वो था, आर्टिकल आया था 2020 में ना, दिसंबर 2020 में, तो उसमें उन्होंने ना लिस्ट किए थे हर फॉर एवरी सिटी के क्या नंबर हैं। तो बेसिकली मेन चीज़ है कि टर्शरी केयर सेंटर में ज़्यादा साइकाइट्री मौजूद होती है, तो मैंने ये लिस्ट कर दी है जो उनके मेन वंस थे। ये कराची के हैं, एंड दीज आर लाइक हैदराबाद, लाहौर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद। ये हम अपने ना आखिर में भी डाल देंगे कमेंट्स में, तो डोंट वरी इफ यू डोंट गेट इट नाउ। हाँ, नहीं ये तो बहुत अच्छा किया आपने समन, और ये इंशाल्लाह हमारे नाज़रीन के लिए ये काफ़ी मदद करेंगे। मैं सोच रही थी हमें चाहिए कि हम थोड़ा-सा बताएँ सेफ्टी प्लानिंग के बारे में, क्या ख़्याल है? उसके बारे में थोड़ा-सा बता दें? हाँ, हाँ। तो हाँ, तो जब ऐसे कोई मरीज़ मतलब हमारे सामने आता है जिन्होंने सेल्फ हार्म किया होता है या सोच रहे होते हैं सेल्फ हार्म करने का, या उनके पास सुसाइडल थॉट्स होती हैं, तो या उन्होंने कुछ किया होता है अपनी ज़िंदगी लेने के लिए, तो हम एक उनकी जो इलाज का जो बहुत अहम हिस्सा होता है, वो ये होता है कि सेफ्टी प्लान बनाना, ठीक है ना? वो ये होता है कि अगर इस तरह का मतलब ये इस तरह का सिचुएशन दोबारा उनके साथ हो, कि उनके पास ये ख़्यालात दोबारा आएँ, तो वो कैसे उसको मतलब उनको क्या करना चाहिए? हम बल्कि उनके साथ इसके ऊपर बातचीत करते हैं, और हमको लिख के भी बल्कि अक्सर देते हैं ना, ठीक है? ताकि उनको पता हो कि उनके जो उनके साथ रहते हैं उनको भी पता हो कि क्या करना चाहिए। तो इसमें होता है कि अच्छा, सबसे पहले तो ये चीज़ होती है कि अगर आपको पता हो कब किन हालात में आपको ये जो है ये सुसाइडल या सेल्फ हार्म थॉट्स आती हैं ना, कई दफ़ा ट्रिगर्स होते हैं स्पेसिफिकली ना, कि पता होता है कि इस वक़्त, या जब मैं इस इंसान के साथ होता हूँ, या इस वक़्त पर रात के वक़्त, या जो भी वक़्त हो दिन का, इस वक़्त ज़्यादा होता है, तो आपको पता होता है कि वो आपके जो वल्नरेबल पॉइंट्स है ना, कि वो उस पर उस वक़्त आप ज़्यादा तवज्जो इन चीज़ों पर दे सकते हैं या अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है ना? कि अब इस जगह नहीं जाना, या उस वक़्त कोई आपके साथ हो ताकि आपको थोड़ा तसल्ली हो और आपका ज़हन उस तरफ ना जाए, ठीक है ना? तो और ये होता है कि आपको फिर आपने ये सोचना होता है कि इन चीज़ों से इन इन ख़यालात से हम अपना ज़हन दूर कैसे करें, ठीक है ना? जिसे हम डिस्ट्रैक्शन कहते हैं ना, डिस्ट्रैक्शन टेक्निक, ये बहुत ज़रूरी सेफ्टी प्लान का हिस्सा होता है कि डिस्ट्रैक्शन टेक्निक्स आपकी क्या हैं? कि कौन-सी चीज़ ऐसी है जो आप कर सकते हैं जिससे आपका ध्यान कहीं और चला जाए, ठीक है ना? वो ये है कि आप कहीं बाहर चले जाएँ, कहीं वॉक करने चले जाएँ, आप कोई मौसीकी सुन लें, या आप कोई अपने कुछ लोगों को पेंटिंग का शौक होता है, वो कर लें। कोई ऐसी चीज़ हो जिससे आपका ध्यान कहीं और या चले अगर जाए। आप अपने किसी यानी कि फैमिली मेंबर के साथ बैठ जाएँ, कभी-कभी लोगों को ये भी होता है कि हमारे साथ कोई बैठा रहे, हाँ, तो वो भी बिल्कुल। काम करते हैं। हाँ, तो ये अगेन डिपेंड करता है हर मरीज़ पर, लेकिन जैसे जो ज़्यादा जो एडल्ट्स होते हैं या जो नौजवान होते हैं, वो कई दफ़ा तो ये होता है, वो कोशिश करते हैं कि हम पहले ये चीज़ें खुद हम कोशिश करें ना इन चीज़ें करने के लिए। अगर वो चीज़ें मदद नहीं करती, तो वो ख़्यालात अभी उधर होते हैं, अभी तंग कर रहे होते हैं, तो फिर होता है बहुत ज़रूरी होता है कि आप किसी के साथ बात करें, जैसे कि हमने कहा, आपके घर वालों से, या आपके कोई अक्सर दोस्त अक्सर ऐसे होता है कि आप माँ-बाप से शायद ना बात कर सके, या अपने अज़ीज़ रिश्तेदारों से नहीं, लेकिन किसी दोस्त को आप बता सकें ना, बेशक वो फ़ोन के ज़रिए क्यों ना हो, और वो आपके फिर मतलब रिश्तेदार मतलब फैमिली को बता दें ना, उनको अलर्ट कर दें कि ऐसे कोई मसला है और उनको मदद की ज़रूरत है। तो ये है कि हमें पता है कि जब आप किसी से बात करते हैं अपनी तकलीफ़ के बारे में, तो आपका जो बोझ होता है वो हल्का हो जाता है ना। अ, क मतलब कि अक्सर आपका बोझ हल्का हो जाता है, आप इतने आइसोलेटेड नहीं महसूस करते अपने आप को कि मैं अकेली हूँ, या अकेला हूँ इस ए ए ए ए इस हालात का सामना करते हुए। और फिर ये होता है कि वो आपकी, जैसे हमने कहा, कि मदद भी कर सकते हैं आगे आपको इलाज करवाने में। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी होती है कि उनको पता हो, और अगर इस तरह ना हो तो फिर वो जो हमने हेल्पलाइन नंबर दिए हैं, कि ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप किसी न किसी तरह किसी प्रोफ़ेशनल से फिर राब्ता करें, जो फिर फ़ौरी तौर पर असेस कर सके कि आपको इस वक़्त मतलब फ़ौरी तौर पर आपको कोई मदद की ज़रूरत है, या फिर थोड़ा वक़्त इंतज़ार कर सकते हैं और आप और ये आगे और अपॉइंटमेंट। अगर पॉसिबल है तो जिस तरह कि अगर कोई कट कर रहा है तो उसके आप मेक श्योर कर सकते हैं कि उनके पास
कोई चाकू या कोई रेजर या इससे भी कोई चीज़ ना हो जिससे वो अपने आप को कट कर सके ना, काट सके। और दूसरी चीज़ है, अगर उनके जहन में ये हो कि हम ओवरडोज लेंगे, कभी कभार बहुत सारे लोग दवाइयाँ लेते हैं, तो वो फिर आप मेक श्योर करें कि उनके पास एक्सेस ना हो ना दवाइयों का, वो आप अपने नजरियान में रखें किसी रिस्पॉन्सिबल शख्स के पास, और ताकि वो अक्सर एक वो ना हो ना, एक टेम्पटेशन ना हो कि ये हाँ, चीज़ मौजूद है तो मैं ले लूँ। और अक्सर इसी वजह से हम मतलब जो अ, दूसरे डॉक्टर्स जो होते हैं जो प्रिस्क्राइब करते हैं उन्हें भी कहते हैं कि आप एक वक्त पर बस 1 हफ्ते की आप मतलब उनकी जो है दवाई दवा जो है दें कि ज़्यादा उनके पास तादाद मौजूद ना हो घर में ना, ये करने के लिए। बिल्कुल। और कुछ हम कहना चाहेंगे इधर समन इसके दूसरी बात मैं ये कहना चाह रही थी हाँ, कि अगर कुछ लोगों के लिए ये भी एक चीज़ काफ़ी उनकी मुफ़ीद होती है कि वो अच्छा वो कहते हैं कि हमने किसी न किसी तरह कुछ तो करना है अपने साथ, ठीक है ना? कि हम ये चीज़ें नहीं काम करती है, डिस्ट्रैक्शन नहीं काम करता या किसी के साथ बात करना नहीं काम करता, तो हमें कुछ ना कुछ हमें महसूस करना ज़रूरी है। तो उनके लिए हम कहते हैं कि आपको दीगर किस्म की आप स्ट्रैटेजीज़ इस्तेमाल करें। फ़र्ज़ करें जो लोग कहते हैं कि हमें कट करने से हमें हमें ज़रूरी है कि हमें कट करने से कुछ महसूस होता है। तो हम ये कहते हैं कि ठीक है, इसके अलावा फिर आप क्या कर सकते हैं जिससे आपको ये ज़ख्म ना हो, आपको ये रिस्क ना हो ना खून बहने का। इसमें ये चीज़ें आ जाती हैं, फ़र्ज़ करें जैसे हम कहते हैं हम कह सकते हैं कि आप बहुत ठंडी बर्फ़ ले लें, उसके साथ आपको उस तरह उससे भी आपको मतलब वही जो होता है कुछ सेंसेशन होती है। सेंसेशन मिलती है। या होता है कि ये लोग इलास्टिक बैंड जो होते हैं अपने पहने होते हैं उसको जब भी इस तरह कोई गलत ख़्याल आता है तो उसको ऐसे करके क्या कहते हैं खींचते हैं ताकि उससे तकलीफ़ थोड़ी-सी हो। या फिर और भी चीज़ें होती हैं जैसे कि कुछ लोग कहते हैं जब वो ठंडे मतलब जाके शावर कर लें, ठंडा ठंडा शावर कर लें या ये वो भी होता है कि मिर्च खा लें। किसी कोई चीज़ उनके लिए काम करती हो ना, और हर इंसान मुख्तलिफ होता है कि जो एक चीज़ के लिए एक इंसान के लिए जो चीज़ काम करेगी वो ज़रूरी नहीं है कि वो दूसरे हाँ, के लिए भी वो काम करे। तो इंडिविजुअलाइज़ करना पड़ता है हर इंसान की उनकी अपनी कुछ शख्सियत, लोगों उनके का ये अपने भी होता है मसले ना कि के मुताबिक। उनका खून नज़र आए, तो हम कहते हैं रेड मार्कर से आप बिल्कुल। वो कर लो, मार्क बना लें। हाँ, केचअप और हाँ, बिल्कुल, सही बात की आपने बिल्कुल और हाँ, और भी कुछ था समन इसके बारे में या आपको क्या लगता है कि हमने सब चीज़ें आई थिंक हमने सब कवर कर लिया सादिया। कवर कर लिया? हाँ, ठीक है। तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आपको ये हमारी आज की गपशप पसंद आई और आपने इसमें से आपको मालूमात मिले कि यही हमारा मकसद है कि हम ये ड्रामों के ज़रिए से हम दिखाएँ नफ़्सियाती बीमारियाँ और मतलब कि अच्छा मतलब कि उनकी क्या कहते हैं इस तरह के मुश्किल मतलब मुश्किलात के बारे में हम बताएँ। अच्छा एक बात मैं कहना चाह रही थी सॉरी अभी मेरे ज़हन में ये बात आई है कि ना पिछले कुछ दिनों में मुझे कुछ लोगों ने लिंक सेंड किए ना कि एक बहुत अफ़सोसनाक हादसा अभी हुआ है अभी पाकिस्तान में। एक थे डॉक्टर जो मुल्तान में थे, रिटायर्ड थे डॉक्टर साइकियाट्रिस्ट ना, तो उन्होंने पता चला कि उन्होंने अपनी एक इकलौती बेटी थी उनकी, वो भी डॉक्टर थी, उनको कत्ल कर दिया और फिर फ़ौरन ही अपने आप को भी उन्होंने कत्ल कर दिया, ठीक है? मेरा ख़्याल उनका नाम था डॉक्टर अज़हर हुसैन था शायद उनका नाम। यही था अफ़ज़ल ना? आई थिंक अफ़ज़ल था? नहीं अज़हर था शायद। अज़हर था? शायद, अच्छा सॉरी लेकिन मुझे सही तरह अगर मैंने ये गलती कर दी हो, लेकिन यही था कि वो प्रोफ़ेसर थे रिटायर्ड थे और पता चला जी कि कि कुछ अरसे से वो उनकी बीवी से पता चला कि कुछ अरसे से वो मतलब कि लग रहा था कि वो ज़हनी दबाव में है ना, कि वो बिल्कुल अलहदा से मतलब आइसोलेट कर रहे थे अपने आप को अलहदा से रख रहे थे और काफ़ी लग रहा है जैसे काफ़ी उनको एंग्ज़ायटी थी और ऊपर से कोविड की वजह से भी बहुत ज़्यादा मज़ीद मतलब उसमें मुश्किल मतलब ज़्यादा मज़ीद वो उनका जो था जो दबाव था वो बढ़ता जा रहा था ना। और फिर हुँ, उनकी अपनी बेटी से किसी बात पर झगड़ा हुआ और उन्होंने एकदम से गन निकाली, उनकी बेटी को ख़त्म कर दिया और फिर जब देखा कि बेटी ख़त्म हो गई है, तो उन्होंने अपने आप को भी ख़त्म कर दिया ना, उसी वक़्त। तो ये जैसे मेरे ख़्याल पाकिस्तान में न्यूज़ में आ रहा होगा और हमें भी फॉरवर्ड किए हैं लिंक्स
تو वही मैं कहूँगी कि ये बात कि क्योंकि कुछ लोग कह रहे थे कि नहीं कैसे इन्होंने कर दिया, खुद डॉक्टर थे, खुद अपनी बेटी को कैसे इन्होंने ऐसे कर दिया, और बहुत अफ़सोसनाक ये हादसा है, बहुत ज़्यादा। लेकिन ये जो अगेन जो मुझे नज़र आ रहा है कि ये है कि वो काफ़ी मतलब काफ़ी उनकी जो हालात उनकी जो हालत थी, वो ठीक नहीं लग रही थी ना, कुछ अरसे से ना, कि अगर बिल्कुल अपने आप को अलहदा वो आइसोलेट कर रहे हैं और एंग्ज़ायटी हो रही है उन्हें, तो उनके अगेन वो उसके दबाव में वो होंगे, और उन्होंने लगता है जैसे कि दोबारा काफ़ी इम्पल्सिवली शायद ये उन्होंने इरादा किया अपनी बेटी को उनकी जान लेने का, और फिर वो जब ऐसे ले ली उन्होंने जान, बहुत नदामत उनको हुई, या बहुत एकदम दोबारा दबाव में वो चले गए और उन्होंने अपने आप को भी ख़त्म कर दिया ना। तो अगेन वो ये चीज़ आ जाती है कि जो डॉक्टर्स हैं, ठीक है ना, कि वो इस मर्ज़ से मतलब कि वो भी इस मर्ज़ का शिकार हो सकते हैं, नफ़्सियाती कोई भी कर बीमारियों का। सकता है हाँ, बेसिकली ना। बिल्कुल, कोई हो सकता है। तो ये चीज़ हमें नहीं सोचनी चाहिए कि जी वो डॉक्टर थे, साइकियाट्रिस्ट थे, उन्होंने भी ऐसे कर दिया। बल्कि मैं तो कहूँगी कि साइकियाट्रिस्ट में का काफ़ी होंगे डॉक्टर्स जो खुद भी मतलब ज़हनी बीमारियों का शिकार रह चुके हैं, या उनके ख़ानदान में उन्होंने ये चीज़ देखी है। हो सकता है इस वज़ह से वो इस शोबे की तरफ मतलब वो मायल हुए हों ना। तो ये कि हाँ, हाँ। हमें पता है कि अगेन हमने पहले भी ये बात की कि अक्सर लोग मदद नहीं माँगते, और डॉक्टर्स भी मेरा ख़्याल है ख़ास तौर पर ये कि नहीं अक्सर मदद नहीं माँगते, इसमें भी शर्मिंदगी महसूस करते हैं। लेकिन इसके फिर जो इनके जो क्या कहते हैं, जो इस इस वजह से जो हादसात होते हैं ना, फिर बहुत मतलब कि दर्दनाक होते हैं फिर ना, और हम चाह रहे हैं कि हम इन चीज़ों के बारे में मज़ीद हम मतलब कि अवेयरनेस क्रिएट करें, और मतलब कि लोगों को उनके बारे में बताएँ, ठीक है ना? आप कुछ कहना चाहोगी समन, इसके बारे में? आपने भी मेरा ख़्याल ये बड़ी ये इस हाँ, नहीं हादसे के मुझे बारे मैंने भी में सुना पढ़ा था होगा। ये राइट आई वाज़ जस्ट चेकिंग डॉक्टर अज़हर हुसैन नाम था उनका। ओके। और वो ही वाज़ एक्सपीरियंसिंग अ लॉट ऑफ स्ट्रेस। आई थिंक बहुत सारे लोगों के लिए कोविड-19 के दौरान हम सब देख रहे हैं कि जो ज़हनी बीमारियाँ हैं वो बढ़ गई हैं। बहुत हुँ, सारे लोगों ने अपना रोज़गार खोया है। बहुत बिल्कुल। सारा गेटिंग द इलनेस इटसेल्फ हैज़ बीन वेरी स्ट्रेसफुल। एंग्ज़ायटी ज़्यादा होती है कि हम इससे कि कुछ अंदाज़ा नहीं है कि कुछ लोग बिल्कुल महफूज़ रहते हैं इस बीमारी के बाद, लेकिन कुछ लोग ऑब्वियसली दे सकम्ब टू द इलनेस एंड दे डाई। हुँ, तो हुँ, इट्स हैज़ बीन एक्सट्रीमली स्ट्रेसफुल फॉर एवरीबॉडी। तो हम हर किस्म की ज़हनी बीमारियों का ज़्यादा देख रहे हैं आजकल ना। हुँ, बिल्कुल। तो बस अल्लाह मियाँ रहम करे और बस हमें इस हुँ, पीरियड से इस टाइम से हमें जल्दी निकाले इंशाल्लाह। जल्द से जल्द आमीन सुम आमीन। जी, तो समन बहुत शुक्रिया, आपके साथ अच्छा लगा। वैसे तो मुझे भी हमेशा ही बहुत शुक्रिया आप हाँ, सबका। हाँ, और हाँ, प्लीज़ आप सब लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, बेल आइकॉन को दबाएँ हुँ। और इंशाल्लाह हमारा सिलसिला आपके साथ जारी रहेगा। हाँ, और दोबारा से हम बहुत शुक्रिया कहना चाह रहे हैं हमारे नाज़रीन का, आपने हमें बहुत बहुत मोहब्बत दी, बहुत आपने दुआएँ दी और फीडबैक दिया, और उसके लिए हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं, और हम आगे भी आपके फीडबैक का का मुंतज़िर रहेंगे, और प्लीज़ आप भेजते रहिए अपने कमेंट्स। बहुत शुक्रिया। अगली बार ओके, के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। समर म्यूज़िक लगा दो। अच्छा मैंने कहा लंबा हो गया, चलो। यकीन का सफ़र लगा दो। वो आदत सी होगी अब। Upgrade to watch videos without ads breaking your focus. पहले एडवर्टाइज़मेंट आएँगे। ये क्या यार? जागते में भी सोती हैं, कुछ आंखें ऐसी होती हैं। यार आज तो बड़ी बिजलियां गिरा रही हो। अगर मूड बनना है तो ओए, मेरा ऐसा कोई मूड नहीं है। कहाँ है मोहतरमा? हमें कोई लिफ्ट ही नहीं। पता नहीं उसने खाना भी खाया हो।
साथ सरे राह गुजर निकलता है अब ऐसी चादरे एहसास पर गुजारा क्या ये अपने पाँव छुपाऊं तो सर निकलता है खुमार के बाद यकीन का सफर निकलता है Good.